خواتین و حضرات، میں ندوی بند انٹرنیشنل ایئرپورٹ اسلام آباد پہنچنے پر خوش آمدید. یہاں کا موجودہ وقت دن کے 2 اور درجہ حرارت 70 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. آپ کے رام و تحفظ کے خاطر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ جب تک جہاز مکمل طور پر رک نہ جائے اور حفاظتی بند باندھے